کہتا ہوں سچے مسلمان بنو، اس پیسے کو شادیوں میں برباد مت کرو، غریب گھروں کی بیٹیوں کو اس پر مجبور نہ کرو کہ وہ خودکشی کر لیں یا بھاگ جائیں، غریب بیٹی کے ماں باپ کو سے جہیز کے مطالبہ مت کرو، حرام ہے شریعت اسلامی میں جہیز، حرام ہے حرام۔ اور اے نوجوانوں، میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اپنے ماں باپ سے کہہ دینا کہ آپ ہرگز جس گھر میں میرا رشتہ بھیجیں، خدا کے لیے صاف کہہ دیجیے گا کہ ہمیں لڑکی چاہیے، لڑکی کے ساتھ کچھ نہیں چاہیے، میں اتنا غریب اور فقیر نہیں ہوں کہ میرے گھر میں تو برتن نہیں ہے، تمہارے یہاں سے ڈنر سیٹ آئے گا تو میں پلیٹ میں کھانا کھا پاؤں گا، ہمارے گھر میں تو کیلے کے چھلکے میں کھانا کھایا جاتا ہے، اور میں اتنا غریب اور یتیم ہوں اور خاندانی غریب ہوں کہ اگر تمہارے یہاں سے پنکھا نہ آیا اور اے سی اور کولر نہ آیا تو بھائی ہمارے گھر میں تو پرانا ہاتھ والا پنکھا ہے، ہم تو بھکاری ہیں۔ نوجوانوں، تم نے اپنے آپ کو کتنا ذلیل کیا ہے، تم کیوں یہ نہیں کہتے کہ میرے دست و بازو ہیں، میں کماؤں گا اور کما کر اپنے گھر میں اپنی شریک حیات، اپنی لائف پارٹنر کو آرام پہنچاؤں گا، مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے، تم صرف اتنا احسان کر رہے ہو کہ نازوں پالی بیٹی کو ہمارے حوالے کر رہے ہو، یہی احسان بہت ہے۔ مسلمانوں، پورے دین پر آؤ، قرآن کو سمجھو، علماء کے قریب آؤ اور مسلم